آہستہ سے کہہ دیجئے سبحان اللہ کہ آگ سی سلگتی ہے سبحان اللہ بڑا بیدار ہے کہ آگ سی سلگتی ہے عاشق کے سینے میں آگ سی سلگتی ہے آگ سی سلگتی ہے عاشق کے سینے میں شاعر اسلام قرآن دانش صاحب شاعر اسلام ابرار دانش صاحب ماشاءاللہ حضرت مولانا دلشاد صاحب حضرت صاحب ماشاءاللہ رومال یہاں بچھا دیجیے انشاءاللہ یہ لوگ سبھی لوگ دیں گے انشاءاللہ آہستہ سے بولتے ہو سبحان اللہ کہ آگ سے سلگتی جبار صاحب کلیمی میرے مہیش بھٹنا کے پروگرام میں گئے تھے اور مولانا مبشر صاحب بھی تھے اسی کلام پر مسجد کے تعلق سے پروگرام تھا الحمدللہ لوگوں نے رومال بھر کے رکھ دیا تھا مجھے امید ہے کہ ان چار مصروں میں آپ رومال بھریں گے انشاءاللہ بھریں گے مسجد کے لیے تعاون کریں گے تھوڑا یہ والا مجمع تھوڑا بیدار ہے نوجوان ہے آپ لوگ بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ عاشقوں کے سینے میں آگ سی سلگتی ہے عاشقوں کے سینے میں آگ سی سلگتی ہے عاشقوں کے سینے میں جسم ہے یا شکیل بھائی جو پانی پت میں ان کا کاروبار ہے ماشاءاللہ 200 روپے کے نوٹ سے تعاون کیا ہے اللہ شکیل بھائی کو سلامت رکھے آمین شیر اور آپ سب کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں تھوڑا لہ کے بول دیجیے سبحان اللہ اور اللہ تعالیٰ ابرار داری صاحب کو بھی سلامت رکھے آمین آمین حضرت کی دعائیں رہیں گی اور خاص طور سے مقتدر علماء کرام سے توجہ کا طالب اور حضرت آپ سے بھی خاص دعاؤں کا طالب اس شعر کو علماء کرام کے خاص قدموں تک پہنچانے کی اور آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہوں قدموں کو چھوتے ہوئے تھوڑا آہستہ سے بول دیجیے سبحان اللہ آگ سی سلگتی ہے عاشقوں کے سینے میں کہ لب تو لب ہے پل کے بھی لب تو لب ہے پل کے بھی کہلے تو مجرم ہے دیکھیے گا شیر کہ لب تو لب ہے پل کے بھی کہلے تو مجرم ہے Oh,
جنگ میں کاغذی افراد سے کیا ہوتا ہے حوصلہ لڑتا ہے تعداد سے کیا ہوتا ہے آپ یہ نہ دیکھیں محمد مجاہد صاحب 20 روپیہ ماشاءاللہ محبوب بھائی شیر آپ سب کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں اور مبین بھائی جو لوگ پیچھے ہیں ان کو اگر تھوڑا جوڑنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ ماحول بن جائے گا تھوڑا لائق کے بول دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ تم واہ کیا بات ہے ڈرا سکتے نہیں ہم کو سزا کے نام پر جو ظلم کرتا ہے ان کا کوئی دھرم نہیں ہوتا ہمارے یہاں گنگا جمنی تہذیب سے تعلق رکھنے والے بھی لوگ موجود ہیں میں اس کو بھی شریک کرتا ہوں ایک دوسرے پر اور یہ آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں ملاحظہ کریں آہستہ سے کہیں چاہیے سبحان اللہ جی ماشاء اللہ لقمان دانی صاحب بھی موجود ہیں ان کی بھی موجودگی ماشاء اللہ آپ کے علاقے کے آپ کے شہید ہیں تھوڑا آہستہ سے بول دیجیے سبحان اللہ سکتے نہیں ہم کو سزا